بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وآله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. اے ایمان والو، اتقوا الله من المحاربة وقطع السبيل والفساد في الأرض ما قبلت ربط آگیا، خافوا عقابه بأن تطيعوه. اللہ تعالیٰ کے عقاب سے ڈرو اور اطاعت کرو. وابتغوا الیہ الوسیلۃ، اور طلب کرو اللہ تعالیٰ کی طرف، تلاش کرو اللہ تعالیٰ کی طرف. الوسیلۃ وسیلہ، وسیلہ ما یقربکم الیہ، جو تم کو اللہ تعالیٰ کی قریب کر دے. الوسیلۃ ما یتوسل به الی المراد، اس کے ذریعے سے آدمی مقصود تک پہنچتا ہے، اس کو کہتے ہیں وسیلہ. ان الانام لهم الیک وسیلۃ ان یاخذوک تکحلی وتزین تکحلی وتجملی، لوگ آپ کا قرب حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ کی طرف وسیلہ پکڑنا چاہتے ہیں. ان یاخذوک، کہ آپ تک لوگ پہنچے. اس لیے تکحلی و تجملی، آپ سرما ڈال دیں اور میک اپ کرے تاکہ لوگ آسانی کے ساتھ آپ تک پہنچے، لوگوں کو راستے میں تکلیف نہ ہو آپ کے میک اپ کی خوشبو کی وجہ سے، یہ مطلب ہوگا. تو وسیلہ اس کو کہتے ہیں. تو وسیلہ دو قسم کا ہے، ایک وسیلہ شرکی ہے، ایک وسیلہ غیر شرکی شرعی ہے. وسیلہ شرکی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب حاصل کرنے کے لیے جس کو وسیلہ بناتے ہیں اس کی عبادت کریں. ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ تک ہمیں پہنچا دے، اس کو کہتے ہیں وسیلہ شرکی. یہ شرک ہے. ایک وسیلہ غیر شرکی ہے، شرعی ہے. جو شرکی شرعی وسیلہ ہے اس کی بہت سی اقسام ہیں. ایک قسم ہے توسل بالاعمال، اپنے عمل کو وسیلہ بنا دے کہ یا اللہ میرا کام کر لو اس عمل کی وجہ سے. جیسے غار میں جو لوگ پنس گئے تھے تو ہر ایک نے اپنے عمل کو وسیلہ بنایا. مثلا ایک نے یہ کہا کہ میں والدین کی خدمت کرتا تھا، بچوں کو دودھ نہیں پلاتا تھا جب تک والدین نے پیئے. اور ایک نے یہ کہا کہ میں اپنی چچا زاد پر عاشق تھا، لڑکی پر، اور 120 دینار میں نے دے دیے، لیکن جب اس نے کہا اتق اللہ تو میں الگ ہو گیا اور وہ دینار چھوڑ دیے. یہ عمل میں نے کیا. اور ایک نے کہا کہ میں نے ایک مزدور کی مزدوری کو تجارت میں لگا کر بڑھایا، اور جب مزدور آیا تو اس کو سب کچھ دے دیا، ریوڑ دے دیا. اس کو توسل بالاعمال کہتے ہیں. اور توسل کی دوسری قسم ہے التوسل باخذ المرشد، کہ آدمی کسی کو مرشد بنائے اور اس مرشد کے ذریعے سے وہ اس سے پوچھ پوچھ کر کے اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تک پہنچے، اس کے قول پر عمل کرے. مرشد ضروری نہیں ہے کہ پیر صاحب ہو. اگر تبلیغ جماعت میں کوئی ہے اور اس میں تبلیغ جماعت کسی بڑے کو اپنا مرشد بنا لیا اور اس سے پوچھ پوچھ کر کے کام کر رہا ہے تو وہ بھی مرشد ہے. تو التوسل باخذ المرشد، مرشد کی جگہ مصلح کر لو. تو جو لوگ پیری مریدی میں منحصر سمجھیں گے تو وہ بات ختم ہو جائے گی، وہ مرشد ہو سکتا ہے اور کوئی اور مصلح بھی ہو سکتا ہے.
اور نمبر تین ہے التوسل بالذوات الفاضلہ, اور اس کا خلاصہ ہے التوسل بمحبت الذوات الفاضلہ, جو ذوات فاضلہ ہے تو ان کی محبت کے ساتھ توسل. جیسے نابینا نابینا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا میرے لئے دعا کر لے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ٹھیک کر دے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا تم یہ دعا کر لو, یہ دعا کرو کہ اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک بنبیک نبی الرحمت ان تقضی حاجتی یا ان تقضی حاجتی. اللہم انی اسألک و اتوجہ الیک بنبیک, آپ کی نبی کی وسیلے سے میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ آپ میری حاجت کو پورا کر لیں. توسل بالذات, اور اگر کوئی کہے ذات کو کیا دخل ہے حاجت پورا کرنے میں, تو میں نے جواب دیا توسل بمحبت الذوات, اس ذات سے مجھے محبت ہے, اس محبت کی وجہ سے میرا کام کر دیں, اور محبت عمل قلبی ہے اور عمل قلبی عمل ظاہری سے اعلیٰ ہے, ہاتھ پاؤں کے عمل سے عمل قلبی اعلیٰ ہے. اور کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یستنصر بسعالیک المہاجرین, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہاجرین فقراء مہاجرین کی وسیلے سے دعا مانگتے تھے کہ مجھے ان سے محبت ہے. اور بخاری کی حدیث میں آتا ہے اللہم انا نتوسل الیک بنبینا فتسقینا وَإِنَّا نَتَوَسَّلُ إِلَيْكَ بِعِمِّ نَبِيِّنَا فَيُسْقَوْن. فرمایا پہلے ہم نبی کی وسیلے سے بارش مانگتے تھے, اب نبی کے چچا کی وسیلے سے بارش مانگتے ہیں, ہم پر بارش برسا دے تو بارش ہو جاتی تھی. اور اس کی اور بھی بہت قسمیں ہیں اور بہت سی جو ہے دلائل ہے. ابو طالب کا شعر ہے جس کو صحابہ کرام نے لیا ہے, وَأَبْيَضُ يُسْتَسْقَ الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ سِمَالُ الْيَتَامَ عِسْمَةٌ لِلْأَرَامِلِ. حضور گورے رنگ کے ہیں, يُسْتَسْقَ الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ, پانی مانگا جاتا ہے بادل سے, بِوَجْهِهِ اس کی وسیلے سے, سِمَالُ الْيَتَامَ یتیموں کو پناہ دیتے ہیں اور یتیموں کو بخشش دیتے ہیں. یتسمال الیتامہ عصمت للارامل, اور بیواؤں کی حفاظت کرتے ہیں. یہ کوئی توسل بالذات یعنی توسل بمحبت الذات ذوات الفاضل. اور نمبر چار ہے التوسل توسل کرنا بالذوات الفاضلۃ مع عبادتها, کہ توسل کرے ذوات فاضلۃ سے لیکن ان کی عبادت کرے. وہذا توسل شرکی, پہلے توسل بالذوات الفاضلۃ ہے لیکن صرف محبت ہے, اور یہ توسل بالذوات الفاضلۃ ہے مع العبادت, ان کی عبادت کرتے ہیں جیسے مشرکین کیا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ جو ہماری پیر ہیں اور ہم ان کی وسیلے سے مانگتے ہیں, لیکن ان وسائل کی عبادت بھی کرتے تھے. اور نمبر پانچ ہے التوسل بدعاء المقرب, توسل کرنا کسی مقرب کی دعا کے ساتھ. ایک مقرب آدمی ہے مولانا سلیمان صاحب, تو آپ ان کے پاس جائے کہ حضرت میری یہ حاجت ہے, آپ میرے لئے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ میری حاجت کو پورا کر لے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سب کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ عمرے کے لئے جا رہے تھے تو فرمایا
اے بھائی اے بھائیا یا اخیا اے بھائیا لا تنسنا فی الدعاء دعا میں ہمیں بھولنا نہیں یا اشرکنا فی الدعاء تو وہ دعا کی درخواست سب ایک دوسرے سے کر سکتے ہیں اور نمبر 6 ہے التوسل باسماء اللہ تعالی و صفاتہ اللہ تعالی کے اسماء اور صفات کے ساتھ توسل جیسے حدیث میں آتا ہے اللہم انی اسألک بانک الاحد الصمد لم یلد ولم یولد الذی لم یلد ولم یولد میں آپ سے آپ کی صفات کی وسیلے سے سوال کرتا ہوں یہ جو اقسام بیان کیے گئے تو ان اقسام میں سلفی لوگ توسل بالذات کے منکر ہیں توسل بالذوات الفاضلہ کے انکار کرتے ہیں اسی طرح توسل بالمرشد کو بھی نہیں مانتے کسی کو مرشد اور مصلح وہ تو مانتے ہوں گے اگر کسی کو مرشد بنا کر مصلح بنا کر کے اس سے سوال کریں بہرحال توسل بالذات کو نہیں مانتے یہ 6 نمبر ہو گئے توسل کے اس کی تفصیلات اور اس کی اشکالات اور جوابات کا یہ موقع نہیں ہے آپ کو موٹی موٹی بات بتا دی وَجَاهِدُوا فِي سَبِيلِهِ اور اللہ کے راستے میں محنت اور جہاد کرو لِإِعْلَاءِ دِينِهِ تو گویا کہ معلوم ہوا کہ جہاد مشکل عمل ہے اور مشکل سے پہلے وسیلہ چاہیے تو وسیلہ عمل کو وسیلہ بنا دے کسی مرشد کو وسیلہ بنا دے اور ایک ترجمہ یہ ہے وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ اللہ تعالیٰ کے قرب کو تلاش کرو اور اللہ تعالیٰ کا قرب جاہد فی سبیلہ میں ہے جہاد میں قرب ہے اللہ تعالیٰ کا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم کامیابی کا سرٹیفیکٹ حاصل کر لو یقیناً وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں ما قبل سے تعلق المن لم يتق اللہ اتقو کے مخالف من لم يتق فعاقبته سیئہ یقیناً جو کفر کرتے ہیں لو ان لہم لو فعل پر داخل ہوتا ہے تو ثبت لایا لو ثبت ان لہم ما فی الارض جمیعا اگر ثابت ہو جائے کہ ان کے لئے زمین کی تمام چیزیں ہیں وَمِثْلَهُ مَعَهُ اور اس کا مثل لِيَفْتَدُوا بِهِ مِنْ عَذَابِ يَوْمِ الْقِيَامَتِ تاکہ وہ اس کو فدیہ میں ادا کرے جرمانہ دے دے فائن دے دے قیامت کے دن کے عذاب سے چھوٹنے کے لئے لِيَفْتَدُوا تاکہ اپنے آپ کو چھوڑا دے اگر فدیہ سمجھ میں نہ آئے تو چھوڑا نہ ما تقبل منهم ان سے قبول نہیں کیا جائے گا ما فی الارض اور ان کے لئے عذاب علیم ہے یہ چاہتے ہیں کہ نار سے نکلیں گے یریدون کا مطلب تمنا کریں گے ارادہ تو نہیں کر سکتے ارادے کا مطلب تمنا کریں گے اور یہ نہیں نکل سکتے نار سے اور ان کے لئے عذاب ہے دائمی مقیم ما قبل میں سرقہ کبرہ کا ذکر تھا وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا أَن يُقَتَّلُوا أَوْ يُسَلَّبُوا يُحَارِبُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ اب سرقہ صغرہ کا ذکر ہے سرقہ کبرہ بڑی بہن ہے سرقہ صغرہ چھوٹی بہن ہے بڑی بہن پہلے ہوتی ہے اور چھوٹی بہن بعد میں ہوتی ہے وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ چوری کرنے والا اور والی سارق کو سارق پر مقدم کیا ملامت کرنے کے لئے ڈانٹنے کے لئے تم مرد ہو کر کے چوری کرتے ہو مرد ہو محنت کرو مزدوری کرو نوکری کرو پکوڑے سموسے بیچو چوری کیوں کر رہے ہو اس لئے سارق پہلے آیا الزانیت والزانی میں زانیہ پہلے آیا وہ بھی شرم دلانے کے لئے ہے
تم کو شرم نہیں آتی؟ اللہ تبارک و تعالی نے تم کو عورت پیدا کیا، عورت کی حیثیت سے تم مستور ہو، چھپی ہوئی ہو، تیرے اندر حیا ہے، پھر بھی تم نے حیا کو لات ماری، تم زنا کر رہی ہے. کہتے ال دونوں میں موصول ہے، ال الف لام، اور یہ مبتدا ہے، اور چونکہ مشابہ ہے شرط کے ساتھ، اس لیے کہ موصول مشابہ بالشرط ہوتا ہے، موصول مشابہ ہوتا ہے شرط کے ساتھ، جیسے الذی یأتینی فلہ درہم، یہ موصول ہے تو یہ شرط کی طرح ہے، یعنی الذی یأتینی ان اتیتنی فلک درہم، یہ شرط کی طرح ہے، چونکہ یہ مشابہ ہے شرط کے ساتھ، تفا داخل ہو گئی فی خبری ہی اس کی خبر میں، تو یہ اشکال بھی دفع ہوا کہ فقطعوا ایدیہما خب امر ہے، امر، اور السارق والسارقۃ مبتدا ہے، اور فقطعوا خبر ہے، تو فقطعوا خبر ہے، حالانکہ یہ انشاء ہے، اور انشاء تو خبر نہیں، خبر انشاء نہیں، تو یہ تو آگ اور پانی جمع ہو گیا، انشاء بھی ہے خبر بھی ہے. تو مصنف نے کہا کہ یہ دونوں کی حیثیت، دونوں حیثیت رکھتے ہیں، رکھتا ہے، چونکہ یہ السارق والسارقۃ یہ شرط کی جگہ پر ہے، تو شرط کی حیثیت سے اس میں فا آئی، جزا میں فا آ گئی، اور شرط کی حیثیت سے گویا کہ یہ قائم مقام جزا ہے، تو گویا کہ یہ خبر ہے جو قائم مقام جزا ہو. تو آپ کہتے خبر انشاء نہیں ہو سکتا، ہم کہتے ہیں یہاں انشاء اس لیے آیا کہ یہ قائم مقام جزا ہے، اور جزا امر اور نہی آتی ہے، اس لیے یہ آیا. جیسے کہا جاتا ہے کہ ان اتا زید فردد ہو، اگر زید آیا تو اس کو واپس کرو، ان اتا زید فرجع ہو، دیکھو یہ شرط کے بعد جزا اور جزا امر آ گئی، تو چونکہ اس میں جزا کی حیثیت بھی ہے، جزا کی وجہ سے امر آ گیا. اور اگر آپ کہتے اس کو خبر بنا دے تو پھر نحویین نے یہاں جو کچھ کہا ہے وہ عجیب ہے. کہتے ہیں والسارق والسارقۃ حکمہما فی ما یلی، ان دونوں کا حکم آنے والا ہے، حکمہما یہ خبر، اور فقطعوا اس کی تشریح، ایدیہما ید سے مراد ہے یمین، من القوع، کوع کہتے ہیں کلائی کا کنارہ، یہ کلائی ہے اس کا کنارہ، یہ پونچھا اور گٹھا یہاں سے. آسان لفظوں میں ہاتھ کا جوڑ، جو ہاتھ کے درمیان پہلا جوڑ ہے وہ مراد ہے. اور سنت نے بیان کیا کہ جو کاٹا جاتا ہے وہ ربعی دینار ہے عند الائمت الثلاثہ فصاعدا یا زیادہ، ربعی دینار کا مطلب چار درہم ہے، احناف کہتے ہیں دس درہم ہے، اس لیے کہ ابن مسعود نے فرمایا لا یقطع الید الا فی دینار او عشرۃ دراہم، ابن مسعود. اور نسائی میں مرفوع حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہاتھ کاٹا جاتا تھا فی سمن المجن، ڈھال کے سمن میں، وکان سمن المجن عشرۃ دراہم، اس کا سمن دس درہم ہوتا تھا. تو احناف دس درہم کو لیتے ہیں، اور احناف کہتے ہیں کہ دو روایتیں آئی ہیں، چار درہم اور دس درہم، تو چونکہ یہ حد کا مسئلہ ہے اور حدود میں احتیاط ہے، اور احتیاط کا مطلب حد کو دفع کرنا چاہیے،
تو جب 4 درہم کی چوری کی تو ہم نے حد کو دفع کیا اور جب 10 درہم کی چوری کی تو پھر متفقہ ہے اس میں کوئی گنجائش نہیں اس لئے پھر ہاتھ کاٹا جائے گا فرماتے ہیں ربع دینار فصاعدا اور ایک روایت میں یہ ہے کہ ابن مسعود فرماتے ہیں او عشرۃ دراہم مما بلغت ثمنه المجنة مما بلغت کہ پہنچتے ہیں اس کا ثمن مجن کو اور ڈھال کو 10 درہم وَإِنَّهُ فَصَاعِدًا وَإِنَّهُ إِنْ عَادَ قُطُعَتْ رِجْلُهُ الْيُسْرَى اور اگر پھر یہ کام کرے تو رجل یسرا کو کاٹا جائے گا مِن مَفْسَلِ الْقَدَمِ قدم کی جوڑ سے پھر یدِ یسرا پھر رجل یمنا یہ امام شافعی کی نزدیک اور احناف کہتے ہیں لا يقطع اگر تیسری مرتبہ چوری کی چوتھی مرتبہ چوری کی تو ید یسرا رجل یمنا کو نہیں کاٹا جائے گا بلکہ جیل میں ڈالا جائے گا اس لئے کہ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں مجھے شرم آتی ہے کہ اس کا ہاتھ ایک ہاتھ نہ چھوڑا جائے جس سے استنجا کریں ایک ہاتھ کم سے کم استنجا کیلئے تو ہونا چاہیے وبعد ذلك يعذر اور اس کے بعد اس کو سزا دی جائے گی یعنی پھر بھی اگر چوری کرتا ہے تو پھر تعزیر ہے جیل وغیرہ پٹائی التعزیر ما لا يكون مقدرا والحد ما يكون مقدرا في الشرع جزاء بما كسبا یہ منصوب ہے على المصدر مفعول مطلق پر یعنی جوزو جزاء یجزون جزاء بما كسبا ان کو جزا دی جائے گی ان کی کیے ہوئے کے ساتھ نکالا من اللہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبرتناک سزا ہے عقوبت ہے ان کے لئے عقوبت سزا اللہ تعالیٰ غالب ہے اپنے کام پر اور حکیم ہے اپنے مخلوق میں فمن تاب من بعد ظلمه تو جو توبہ کرے گا من بعد ظلمه ظلم کرنے کے بعد مال کو واپس کرے رجوع کیا سرق سے واصلح اور اپنے اعمال کی اصلاح کی وَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ پس یقیناً اللہ تبارک و تعالی اس پر مہربانی کرے گا یا اس کی توبے کو قبول کرے گا اور بے شک اللہ تعالی غفور اور رحیم ہے اور بالتعبیر بهذا ما تقدم تعبیر کرنے میں بہذا اس لفظ کے ساتھ کہ ان اللہ یتوب علیہ یعنی یہ فرمایا کہ فمن تاب من بعد ظلمه فإن اللہ یتوب علیہ اور یہ نہیں فرمایا فمن تاب من بعد ظلمه فلا تحدوه اگر توبہ کرے تو اس کو حد مت دو یہ نہیں فرمایا اس لیے کہ اگر وہ توبہ کرے ظلم کرنے کے بعد تو اس کی توبہ تو قبول ہے لیکن حد ساقط نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرے گا حد ساقط نہیں ہوگی جیسے پہلے اس کا ذکر ہو چکا ہے کہ پکڑنے کے بعد پھر حد ساقط نہیں ہوتی بلکہ پکڑنے کے بعد حد جاری ہوگی تو اس میں تعبیر میں بہذا ما تقدم وہ حکمت ہے تقدمہ جو حکمت گزر گئی ہے کہ توبے کے وجہ سے حق اللہ ساقط ہوتا ہے حق العبد ساقط نہیں ہوتا تو یہ بتلایا تھا کہ اگر قاطع الطریق نے کسی کو قتل کیا ہے اور پکڑنے سے پہلے توبہ کر لی تو صلیب تو ساقط ہو جائے گی سولی پر چڑھنا لیکن قتل ساقط نہیں ہوگا کیونکہ قتل حق العبد ہے تو اسی طرح اگر اس نے پکڑنے سے پہلے توبہ کر لی تو
تو توبے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس کو معاف کرے گا لیکن انسان کا حق ساقط نہیں ہوگا یعنی قطع الید ہوگا اور رد المال ہوگا اس لئے کہ یہ حد ہے اور حد اس میں جو حق العبد ہے وہ ساقط نہیں ہوتا وَلَا يَسْقُطُ بِتَوْبَتِهِ حَقُّ الْآدَمِيِّ مِنَ الْقَطْعِ کیونکہ یہ قطع حق العبد ہے ورد المال نعم بینت السنت سنت نے بیان کیا کہ ان عفا عنہ قبل الرفع الى الامام یا عفی عنہ اگر اس سے معافی مل گئی اگر اس کو معافی مل گئی قبل الرفع الى الامام امام المسلمین کے سامنے مقدمہ پیش ہونے سے پہلے اس کو معاف کیا تو پھر سب کچھ معاف ہو جائے گا پھر حد بھی معاف ہو جائے گی توبہ بھی قبول ہے سقط القطع تو قطع ساقط ہے اور یہ حدیث میں آتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چور کے ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا تو جو مالک تھا مالک مال اس کو رحم آیا اس نے کہا حضرت میں نے معاف کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَهَلَّا قَبْلَ أَن تَأْتِيَنِي مقدمہ کی فیصلے سے پہلے آپ اگر معاف کرتی تو ٹھیک تھا مقدم کا فیصلہ ہو گیا اب حد معاف نہیں ہوگی قطع ساقط ہے وَعَلَيْهِ الشَّافِعِيُّ وَأَبُو حَنِيفَةَ اَيْضًا یہ سب کہتے ہیں امام شافعی امام ابو حنیفہ قبل المرافعہ ساقط بعد المرافعہ وبعد القضاء ساقط نہیں یا آپ نہیں جانتے ہیں استفہام تقریر کے لیے یعنی آپ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے تقریر کا مطلب ثابت کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہی ہے عذاب دیتا ہے جس کو چاہتا ہے یعنی اگر کوئی توبہ نہ کرے تو پھر بھی اللہ چاہے عذاب دے دے چاہے تو مغفرت کرے توبہ کر لے تو ان اللہ یقبل توبۃ العبد وَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءَ الْمَغْفِرَةَ لَهُ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَمِنْهُ التَّعْذِيبُ وَالْمَغْفِرَةِ يَا أَيُّهَا الرَّسُولُ لَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو مغموم نہ کرے وہ لوگ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ جو تیزی سے دوڑتے ہیں یا دوڑ کر گرتے ہیں کفر میں یسارعون جو کفر میں اس طرح گرتے ہیں جیسے کوئی دوڑ کر کسی چیز میں گرتا ہو تو وہ لوگ آپ کو وہ لوگ مغموم نہ کرے کہ وہ یہ کام کرتے ہیں تو ما قبل میں عاصین کا ذکر تھا اور اب کافرین کا ذکر ہے یقعون فیہ بسرعت کفر میں واقع ہوتے ہیں دوڑ کر بسرعت جلدی جلدی کا مطلب ہے کہ جیسے موقع پاتے ہیں تو اپنے کفر کو ظاہر کرتے ہیں یظہرون الکفر اذا وجدوا فرصتا کفر کو ظاہر کرتے ہیں جب پاتے ہیں موقع منافقین تو ما قبل میں عاصین کا ذکر تھا جو عاصی ہے وہ ایک حیثیت سے معصیت کرتا ہے کفر کے ساتھ کافر کے ساتھ مشابہ ہے ایک حیثیت سے مسلمان ہے اسی طرح یہ جو منافقین ہیں ایک حیثیت سے مسلمانوں سے مشابہ ہے دوسری حیثیت سے کافر من الذین قالوا آمنا بافواہم ان لوگوں میں سے جو آمنا کہتے ہیں زبان سے بألسنتہم اپنی زبان سے یہ متعلق ہے قالوا کے ساتھ قالوا بافواہم اور ان کی دل مؤمن نہیں ہے یعنی منافق ومن الذین ہادو یا ایک قول یہ ہے کہ من الذین ہادو خبر مقدم ہے والسماعون للکذب مبتدا ہے یعنی ومن الذین ہادو قوم سماعون للکذب اور ایک قول یہ ہے کہ من الذین ہادو یہ لگتا ہے من الذین قالوا کے ساتھ یعنی جو لوگ کفر میں گرتے ہیں وہ کون ہے
من الذين قالوا آمنا ومن الذين هادوا، اور یہودی بھی کفر کے اندر جلدی گرتے ہیں. اور سمعون للکذب، یہ الگ جملہ ہے، یعنی ہم سمعون للکذب، تو یہ پھر الگ جملہ ہو جائے گا. اور سمعون للکذب اور سمعون لقوم آخرین، اس کی معنی یہ ہے، سمعون للکذب وہ سنتے ہیں اور قبول کرتے ہیں، للکذب من احبارہم، اپنے بڑے بڑے مولیوں کی جھوٹی باتوں کو قبول کرتے ہیں. تو لام زائد ہو جائے گا، سمعون للکذب یعنی سمعون الکذب من احبارہم، اور لام ایسا ہے جیسے ان کنتم للرؤیا تعبرون، یعنی ان کنتم تعبرون الرؤیا، لام زائد. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ سمعون للکذب، یہ سنتے ہیں، للتکذیب، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کو سنتے ہیں، من احبارہم، اس کو قبول کرتے ہیں اور اس کو سن کر قبول کرتے ہیں، جو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کرتے ہیں تو یہ قبول کرتے ہیں. اور ایک قول یہ ہے کہ للکذب میں لام علت اجلیہ ہے، اجل کے لیے، اجل. تو سمعون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سنتے ہیں، للکذب تکذیب کے لیے، تاکہ اس کی تکذیب کریں. تین معنی ہو گئے، سمعون الکذب، سمعون للتکذیب من علمائہم، اپنے علماء سے تکذیب سنتے ہیں، اور سمعون من النبی صلی اللہ علیہ وسلم للتکذیب، حضور کی بات سنتے ہیں تکذیب کے لیے. مصنف نے پہلا معنی لیا، الذی افترتہم احبارہم، جو ان کے احبار میں فتاوی بطنیہ فتاوی صدریہ میں اپنی طرف سے بنایا ہے تو اس کو سنتے ہیں یعنی قبول کرتے ہیں، سماع قبول، سماع قبول. اور سمعون لقوم آخرین، اور یہ جاسوسی کرتے ہیں، سنتے ہیں، لقوم آخرین، دوسری قوم کے لیے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی باتوں کو سنتے ہیں تاکہ دوسری قوم تک پہنچا دے، جاسوسی کرتے ہیں. اور دوسرا معنی یہ ہے، سمعون قبول کرتے ہیں، لقوم آخرین، دوسری قوم کی خبروں کو، جب دوسری قوم یہود و النصارہ بات کرتے ہیں تو یہ قبول کرتے ہیں. تو سمعون کے معنی یا تجسسون لقوم آخرین، یا سمعون لقوم آخرین، دوسرے لوگوں کی باتیں سنتے ہیں، پیغمبر کی بات نہیں سنتے. تو سمعون مصنف نے کہا قوم مقدر ہے، قوم سمعون یہ مبتدا، اور من الذین ہادو خبر، قوم آخرین یہود ہے. لم یأتوک، آپ کے پاس نہیں آئے، جو لوگ آپ کے پاس نہیں آئے ہیں تو یہ جو درمیانی لوگ ہیں یہ آپ کی بات کو سن کر ان تک پہنچاتے ہیں، آپ کی باتوں کو ان تک پہنچاتے ہیں، اور وہ اہل خیبر ہے، اہل خیبر تک بات پہنچاتے ہیں، اور اہل خیبر اہل محاربت، اور قریظہ اہل صلحت، ان کے ساتھ صلحتی، اور خیبر والے دار الحرب کی طرح. زنا احبارہم، ان کے احبار نے زنا کیا، احبار حبر کو کی جمع ہے، حبر حبر اس کے معنی ہے بڑا عالم، وہ بڑا عالم، الذی یزین کلامہ بالفصاحۃ والبلاغۃ والحکمۃ، اس بڑے عالم کو حبر کہتے ہیں جو اپنے کلام کو مزین کرتا ہے فصاحت بلاغت وغیرہ کے ساتھ. اور سیاہی کو بھی حبر کہتے ہیں، اس لیے کہ سیاہی سے بھی لوگ کاغذ کو مزین کرتے ہیں، کاغذ پر خوبصورت خط لکھتے ہیں یا پھول وغیرہ بناتے ہیں.
جو سیاہی کیلئے ہے وہ حبرن ہے اور جو عالم معنی میں ہے وہ حبرن حبرن دونوں ہے. کہتے ہیں ان کے احبار نے زنا کیا تھا جس میں دو محسن تھے شادی شدہ تو ان کے رجم کو پسند نہیں کیا وَبَعَثُوا قُرَيْزَا کو بھیجا جن کی حضور کے ساتھ صلح تھی تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرے عن حکم ہما خاص صحیح نہیں ہے حکم ہما ہے دونوں کا حکم محسنین یحرفون الکلمہ من بعد مواضعہ کلمات کو تبدیل کرتے ہیں اور ہٹاتے ہیں ان کی جگہوں سے یحرفون الکلمہ الذی فی التورات وہ کلمات جو تورات میں کلم جنس کے لیے بھی آتا ہے جمع کے لیے بھی آتا ہے یہاں جنس ہے اس لیے کہ مواضعہ ہی آیا ہے ہاں نہیں جیسے آیت رجم کو من بعد مواضعہ اگر کوئی کہے آسان تو یہ تھا یحرفون الکلمہ عن مواضعہ تو من بعد کیوں آیا تو اس کا جواب یہ ہے کہ تقدیر یہ ہے کہ یحرفون الکلمہ من بعد ما وضعہ اللہ تعالی فی مواضعہ وہ کلمات کو تبدیل کرتے ہیں اس کے بعد کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو اس کی صحیح جگہ پر رکھا ہے تو یہ اس کو غلط جگہ پر رکھتے ہیں جیسے کوڑوں کا حکم اللہ تعالی نے غیر شادی شدہ کے لیے رکھا ہے اور یہ اس اور انہوں نے اس کو شادی شدہ کے لیے کر دیا التی وضعہ اللہ علیہ وہ جگہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی حکم کو رکھا ہے علیہ ان جگہوں پر اور معنی یہ ہے کہ یہ تبدیل کرتے ہیں تبدیل بالزیادت تبدیل بالنقصان کرتے ہیں اور تبدیل بتغیر المعنی معنی کو تبدیل کرتے ہیں یا تقدیر یہ ہے من بعد تحقق مواضعہ اس کی محل کے یقین ہونے کے بعد اس کا محل یقیناً معلوم ہے اور پھر بھی یہ تبدیل کرتے ہیں تو من بعد مواضعہ کے دو معنی ہو گئے یعنی من بعد ما وضعہ اللہ تعالی فی مواضعہ یا من بعد تحقق تحقق کا لفظ آپ کے لئے مشکل ہو تیقن کر لو من بعد تیقن مواضعہ کہ اس کی جگہ یقین ہے لیکن پھر بھی وہ ادھر ادھر کرتے ہیں یقولون اور کہتے ہیں لمن ارسلوہم جن کو بھیجا ہے مرسل نے مرسل سے کہا مرسل نے مرسل سے کہا ان اوتی تم ہذا اگر تم کو یہ حکم محرف دیا گیا کہ شادی شدہ ہے تو اس کو کوڑے لگا دو انہوں نے سوچا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحیم ہے تو وہ کہیں گے کہ ان کو کوڑے لگا دو اور ان کو گدے پر سوار کر دو اور ان کے چہرے پر سیاہی لگا دو اگر یہ حکم محرف ایل جلدہ یعنی کوڑے لگانا ہے افتاکم بہی محمد اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم محرف کے ساتھ فتوہ دیا فخذوہو تو اس کو لے لو قبول کرو اور اگر علم تو ہو اور اگر تم کو وہ حکم محرف نہیں دیا گیا بلکہ حکم تورات دیا گیا جو تورات کا بھی حکم ہے شریعت اسلامی کا بھی ہے بلکہ تم کو فتوہ دیا بخلافی ہی فاحذروا ان تقبلوا تو بچو کس سے بچو یعنی اس کی قبول کرنے سے اور جس کا اللہ تعالی ارادہ کرے فتنتہ کہ گمراہ کر دے اس کو گمراہ کرنا یا ہلاک کرنا یا عذاب دینا اس سے معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی شر کا ارادہ کرتے ہیں لیکن شر کو پسند نہیں کرتے ولا يرضى لعباده الكفر اور ارادہ کرتے ہیں فلم تملك له من الله شيئا تو تم مالک نہیں ہو اس کے لیے شيئا کسی چیز کا اللہ تعالی کے عذاب کے دفع کرنے میں فلن تملك له شيئا من دفع عذاب الله اللہ کی عذاب اور سزا کو دفع کرنے کا اختیار آپ کے پاس نہیں فی دفعہ
یعنی من اللہ کا مطلب یہ ہے کہ دفع دلالت اور فتنہ کو دفع کرنا. اولئک الذین, یہ منافقین اور یہود وہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ارادہ نہیں کیا کہ ان کی دلوں کو پاک کر دے کفر سے, اور اگر اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا زبردستی لکانا تو ہو جاتا زبردستی. ان کے لئے دنیا میں ذلت ہے, خزی ذل بالفضیحت, شرمندگی اور جزیہ کے ساتھ, اور ان کے لئے آخرت میں عذاب عظیم ہے.